مقبول بھائی سازی والے ان سے گزارش ہے کہ توجہ فرمائیں اس شعر پہ آپ کو اٹھ کے آنا ہی پڑے گا کیونکہ یہ اللہ کی رحمت پر نہیں ہے حضور کی شان ہے بے شک بے شک یہ میرے حضور کی شان ہے کہ جو سبحان اللہ سبحان اللہ پر تو چھوڑی میری یا محمد لوٹ کر بھی نہ جاؤں